دہشت گرد ہوں تو مرنے کے بعد میرا بیٹا بول سکتا ہے، اگر میں دہشت گرد ہوں تو مرنے کے بعد میرا بیٹا بول سکتا ہے، حکومت کے اشاروں پر تو مردہ بول سکتا ہے۔ اور یہاں یہاں نفرتوں کی آندھیوں نے لوٹی ہے اتنی عصمتیں، اگر پوچھنا چاہو تو دوپٹہ بول سکتا ہے، اگر پوچھنا چاہو تو دوپٹہ بول سکتا ہے۔ اور میرے بھائی، حکومت کی توجہ چاہتی ہے، حکومت کی توجہ چاہتی ہے وہ جلی ہوئی بستیاں۔ اگر عدالت پوچھنا چاہے تو ملوا بول سکتا ہے، اگر عدالت پوچھنا چاہے تو ملوا بول سکتا ہے۔ اور اس ہندوستان میں، اس ہندوستان میں اتنی لاشیں بچھی ہیں اور ان لاشوں پہ اتنی کرسیاں بچھی ہیں، یہ وہ سچ ہے جو جھوٹے سے جھوٹا بول سکتا ہے، یہ وہ سچ ہے جو جھوٹے سے جھوٹا بول سکتا ہے۔ اور میرے بھائی، ابھی باقی ہے، ابھی باقی ہے لہو میرے خونے جگر کا۔ اور ہندوستان کی تاریخ اور ہماری تاریخ یہ کہتی ہے کہ مسلمانوں کو، امت مسلمہ کو اپنی شریعت، اپنے اسلام، اپنے ایمان اور قربانی سے ہمیشہ محبت رہی ہے، اور یہ ہماری ریت رہی ہے۔ لیکن اگر ان 70 سالوں کا سفر طے کیا جائے ہندوستان کے اندر، سن 1947 سے لے کر آج 2018 تک، اگر ہماری قوم کی ترقی کی داستان لکھی جائے تو کچھ اس طریقے سے ہماری قوم کی ترقی کی داستان بیان ہوگی، ہماری ترقی کی داستان اس طریقے سے بیان ہوگی میرے بھائی، کہ بستیاں جلی تو جلدی رہی، بستیوں میں دھواں اٹھا تو اٹھتا رہا، عظمتیں لوٹی تو لوٹتی رہی، معصوموں کا خون بہا تو بہتا گیا، لیکن ہمارے قدم نہیں لڑکھڑائے، ہمارا دل نہیں گھبرایا۔ نہ ہی میرے بھائی ہمارے قدم لڑکھڑائے، نہ ہی ہمارا دل گھبرایا۔ اور پھر ظلم تو ظلم ہے، بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے، اور خون تو خون ہے، گرتا ہے تو جم جاتا ہے۔ اور اسی خون سے ہم نے اس ہندوستان میں اسی خون سے اپنے ترقی کو سینچا ہے میرے بھائی۔ مجھے یاد ہے اور آپ کو بھی یاد ہوگا وہ 1992 کا کالا دن، جب ان ظالموں نے یہ ارادہ کیا کہ بابری مسجد کو گرا دیں گے، ہندوستان سے مسلمانوں کو مٹا دیں گے، پورے ہندوستان میں ہندو مسلمان کو لڑا دیں گے۔ لیکن یہ ظالم تجھے کیسے بھول گیا، ہم ہی ہیں ستاروں پہ کمندر ڈالنے والے، ہم ہی ہیں کفر کے سینے میں خنجر گاڑنے والے، اور ہم ہی ہیں گردشوں کا رخ موڑنے والے، اور ہم ہی ہیں موت کی آنکھوں سے آنکھیں ملانے والے۔ پھر بھی وہ ظالم اپنی غروریت میں ڈوبا چلا آیا اور بابری مسجد کو بھی گرا ڈالا اور ہندو مسلمانوں کو بھی لڑا ڈالا۔ لاکھوں لوگوں نے، ہزاروں لوگوں بے گھر ہو گئے، ہزاروں لوگوں نے اپنی جان گنوائی، لیکن میرے بھائی تاریخ گواہ ہے اور بابری مسجد کی مٹی گواہ ہے کہ ہم بھی کھڑے رہے اور بابری مسجد کو پھر سے وہیں پر تعمیر کرنے کے لیے آئے رہے، اور تمہارے سپنوں کو چکنا چور کر دیا، بابری مسجد کی جگہ مندر نہ بنے، سرکار کو مجبور کر دیا، سرکار کو مجبور کر دیا۔ اور آج یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہماری تاریخ کو مٹا ڈالیں گے، ہمارے شریعت کو بدل ڈالیں گے، مسجد کی جگہ مندر بنا ڈالیں گے۔ ارے میں ظالم، اس زمانے میں ہم سے الجھ کر جیو گے کیسے، ہم تو وہ ہیں جو ظلم کی دیوار کو گرا دیتے ہیں، ہم تو وہ ہیں جو ظلم کی دیوار کو گرا دیتے ہیں۔ اور ہماری تاریخ مٹانے کے سپنے دیکھنے والوں سنو، ہماری تاریخ کیا کہتی ہے؟ تم آج ہماری تاریخ کے تاریخ کو مٹانا چاہتے ہو تو میں تمہیں بتا دینا چاہتا ہوں، سنو بھگواداریوں، سنو کچھاداریوں، آر ایس ایس، بجرنگ دل، بی جے پی والوں، کہ ہماری تاریخ کو مٹانے کے سپنے دیکھنے والوں، ہماری تاریخ کہتی ہے کہ ہمارا ابراہیم آتش نمرود میں کود پڑا، ارے ابراہیم کا تو کچھ نہ ہوا لیکن نمرود کا نام اور نشان مٹ گیا۔ سنو ہماری تاریخ مٹانے والوں، جو تم ہماری تاریخ کو مٹانے کے سپنے دیکھ رہے ہو، ہماری تاریخ کہتی ہے کہ ہمارا موسیٰ سمندر میں دریا کا سینہ چیر کر اتر گیا، لیکن موسیٰ کا تو کچھ نہ ہوا لیکن فرعون کا نام و نشان مٹ گیا۔ سنو سنو ہماری تاریخ کو مٹانے والوں، ہماری تاریخ کہتی ہے کہ عرب کے تپتے صحرا میں بھی فرعون نے آئے رہے پکارتا رہا لیکن اپنے ایمان کو چھپنے نہ دیا،
तुम हमारी तारीख मिटाओगे। अरे हमारी तारीख कहती है, हमारी तारीख कहती है कि हुसैन इब्ने अली सरतन से जुदा हो गया, लेकिन वो सर भी लेते की नोट पर कुरान की तिलावत कर रहा था। अरे तुम हमारी तारीख मिटाओगे। अरे हम अमन चाहते हैं, मगर जुल्म के खिलाफ अगर जंग लाजमी है तो फिर जंग ही सही। ये जंग सर की है ना, ये जंग सभी की है। ये जंग है मुसलमानों के फसलों के वास्ते, और जो हमने खून दिया है इस जमी को वो है गुलाब के फूलों के वास्ते। अगर सुबह फूटेगी लहू रंग अमन ही सही, अगर जंग लाजमी है तो फिर जंग ही सही। हमारी तारीख मिटाओगे। अरे नरेंद्र मोदी, तेरी 5 साल की तारीख है और 2019 में मिट जाएगी, लेकिन सदियों से जो तारीख चलती आ रही है, न वो नमरूद मिटा पाया, न वो फिरौन मिटा पाया, न वो यजीद मिटा पाया, तो तेरी औकात क्या है? तेरी औकात क्या है मेरे भाई? तुम छुप छुप के बहाओ खून हमारा, लेकिन खून ही देता है जल्लादों के मस्कन का सुराग। साजिशें लाख ओढ़ ले चेहरे पर नकाब, लेकिन हर बूंद निकलती है बनकर हथेली पर चिराग। और जालिमों के जालिमों को कह दो कि सब्र के पुरकार ईमा से कहो कि खून दीवाना है जिस्म पर लपक सकता है, और जिस खून को तुमने मख्तल में दबाना चाहा, अब वो खून ऊंचे बाजार में आ निकला है। कहीं शोला बनकर, कहीं पत्थर बनकर, कहीं नारा बनकर। ऐसा शोला जो बुझाए ना बुझे, ऐसा नारा जो दबाए ना दबे, और फिर खून तो खून है सो शक्ल बदल लेता है, और ऐसी शक्लें जो मिटाए ना मिटे तो फिर जुल्म तेरी और